سرخ رنگ کا ہے کیا کیسے رنگ کا ہے اس کے چہرے پہ حضور کی محبت کی ایک مخصوص نورانیت ہوتی ہے جو نورانیت اس کے چہرے پہ عیاں ہوتی ہے اور اس کا چہرہ چمکنا ہوتا ہے تو آج کی رات لے کو مانتا تو نہ مانے جب کسی کے پاس ذکر کرے اگر اس کا چہرہ کھل جاتا ہے اس پہ رونق آ جاتی ہیں تو سمجھ لیجئے کہ یہ غلام مصطفیٰ وہ روشن ہو جائے گا آپ یہ آزما کے دیکھ لیں اور دیکھ لیں جگہ جگہ دیکھ لیں جب بھی آپ دیکھیں گے اس کا چہرہ جیسے ہی ذکر آئے گا اس کا چہرہ کھل جائے گا سجائی بڑی دیر سے ڈالو نظر کرم سرکار ڈالو نظر کرم سرکار ان اپنے منگتوں پر ایک بار ہم نے جھولی ہے پھیلائی بڑی دیر سے تم جو بناؤ بات بنے گی میرا تم جو بناؤ بات بنے گی میرا تم جو بناؤ بات بنے گی مجھ دکھیا کی بات رہے گی مجھ دکھیا کی لاج رہے گی لجپال کرم اب کر دو لجپال کرم اب کر دو منگتوں کی جھولی بھر دو پردوں کا سا سب کا پنجتنی خیر سے نئی ارتوا وہ ماہ فروزہ وہ نئی ارتبا میرا مصطفیٰ ہے میرا مصطفیٰ ہے جو بارہ ربیع الاول کو آیا تو کیا تو نے دیکھا وہ موسم بدلنا کہ پتھر زمین پر پھولوں کا کھلنا شاعر وہ منظر پیش کرتا ہے تو کیا تو نے دیکھا وہ موسم بدلنا وہ پتھر زمین پر پھولوں کا کھلنا وہ عرش اولا کا زمین پر اترنا عرش اولا کا زمین پر اترنا جو ہاں اترا ہے میرا مصطفیٰ ہے جو ہاں اترا تو کیا تو نے دیکھا وہ قرآن کو چلتے
کے صحراؤں میں جیسے دریاؤں بہتے کے صحراؤں میں جیسے دریاؤں بہتے وہ تاریک راتوں میں سورج نکلتا وہ تاریک راتوں میں سورج نکلتا جوہاں نکلا ہے میرا مصطفیٰ ہے جوہاں نکلا ہے میرا مصطفیٰ ہے جو بارہ ربیع اول تو آیا تو کیا تو نے دیکھا وہ رحمت کا منظر ادھر سے دعائیں ادھر سے ہیں پتھر تو کیا تو نے ادھر سے دعائیں ادھر سے پتھر وہ طائف کی وادی وہ داور کا دلبر وہ طائف کی وادی وہ داور کا دلبر جو تنہا کھڑا ہے میرا مصطفیٰ ہے جو تنہا کھڑا ہے کے سامنے پڑا کیا منظر نظر کہیں سبحان اللہ توجہ رکھیے گا یہ حضور کا حکم ہے اور بڑا خوبصورت کلام ہے یہ اچھی بات نہیں کہ میں رک رک کے بتاؤں ماشاءاللہ سارے ہی بڑے سمجھدار اور پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہیں محبت سے ذرا کہہ دیں سبحان اللہ تو کیا تو نے ادھر سے دعائیں ادھر سے پتھر وہ طائف کی وادی وہ داور کا دلبر جو تنہا کھڑا ہے میرا مصطفیٰ ہے جو تنہا کھڑا مصطفیٰ ہے جو بارہ ربیع اول کو آیا تو کیا تو نے دیکھا والا بچانا حیرت میں ہے اب تلک یہ زمانہ کہ حیرت میں ہے اب تلک یہ زمانہ وہ رب کا بلانا تو سب کو بتانا وہ رب کا بلانا تو سب کو بتانا یہ جو آ رہا ہے میرا مصطفیٰ ہے یہ جو آ رہا ہے
کیا تو نے دیکھا وہ آنا وہ جانا کہ حیرت میں ہے اب تلک یہ زمانہ تو کیا تو نے رب کا بلانا تو سب کو بتانا وہ رب کا بلانا تو سب کو بتانا یہ جو آ رہا ہے میرا مصطفیٰ ہے شاعر نے لکھا کہ سرکار کی معراج ہوئی تو آج تک زمانہ حیران ہے اب یہاں زمانہ ہی حیران نہیں زمین والے نہیں آسمان والے بھی حیران حضرت کہیں سبحان اللہ سرکار کا سفر معراج ذرا محبت سے کہیں سبحان اللہ قدسی کھڑے ہیں حیران ہو کے کس طرح سے آگے بشر جا رہا ہے بڑی شان سے وہ خالق سے ملنے بڑی شان سے وہ خالق سے ملنے سر عرش وہ تاجور جا رہا ہے قدسی کھڑے ہیں حیران ہو کے رب سے سبحان اللہ سب جانتا یہ راہ وجیسے کہ سب جانتا یہ راہ وجیسے وہ یوں جا رہا ہے جیسے کہ کوئی گھر والا اپنے ہی گھر جا رہا ہے وہ یوں جا رہا ہے جیسے کہ کوئی گھر والا اپنے ہی گھر جا قصہ حلیمہ کے آنگن کا پوچھو جوانی سے پہلے بچپن کا پوچھو وہ قصہ حلیمہ کے آنگن کا پوچھو بچپن کا پوچھو ابھی مصطفیٰ نے ہلائی ہے انگلی ابھی مصطفیٰ نے ہلائی ہے انگلی کمر سے تو پوچھو ادھر جا رہا ہے
قیامت کے لمحے بڑے ہی کٹھن تھے مگر ان کی نسبت پہ قربان جاؤ پروں پر بٹھا کے امت نبی کی جبریل پل سے اتھر جا رہا ہے جبریل پل سے اتھر جا رہا ہے کہاں تو ہے شاہ کہہ رہے ہو بشر جا رہا ہے حقیقت میں خیر بشر جا رہا ہے